अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, लाइक और शेयर भी किया होगा। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी तमाम वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन ग्रामी, मसाइल ज़कात के हवाले से हमारा बयान जारी है। तो इस सिलसिले में नाज़रीन अर्ज़ है कि अगर शौहर ने बीवी का ज़ेवर रहन रखवाया हो तो रहन रखा गया ज़ेवर ज़कात के हिसाब में शामिल नहीं होगा। हवाला फतावा रज़विया मुखर्रजा किताब ज़कात जिल्द 10 सफ़हा 147। नाज़रीन मोहतरम, अगर किसी के पास ज़ेवर हो और उसने कई साल से ज़कात अदा न की हो तो गुज़श्ता सालों की ज़कात का हिसाब लगाने के लिए देखा जाएगा कि साहिब निसाब होने के बाद मिक़दार ज़ेवर में कोई कमी बेशी हुई या नहीं। अगर नहीं हुई तो पहला साल ख़त्म होने के दिन ज़ेवर की कीमत मालूम कर ले और उसकी ज़कात अदा करे। फिर अगर बच रहने वाला ज़ेवर निसाब को पहुँचे तो उसकी दूसरे साल के इख्तिताम के दिन की कीमत मालूम करके ज़कात दे। इसके बाद भी बच रहने वाला ज़ेवर निसाब को पहुँचे तो तीसरे साल के इख्तितामी दिन पर ज़ेवर की कीमत मालूम करे और ज़कात दे। अला हाज़िल क़ियास। हवाला फतावा रज़विया मुखर्रजा जिल्द 10 सफ़हा 128। नाज़रीन ग्रामी, अगर ज़ेवर की मिक़दार में कोई कमी हुई या इजाफ़ा हुआ हो तो हर साल के इख्तितामी दिन पर कमी को निसाब से मिनहा यानी खारिज कर ले और कीमत मालूम करके ज़कात अदा करे। और अगर इजाफ़ा हुआ हो तो निसाब में शामिल करके ज़कात अदा करे। नाज़रीन ग्रामी, सोना चांदी का इस्तेमाल चाहे मालिक के लिए जायज़ हो या ना हो, उस पर उनकी ज़कात देना वाजिब है। दुर्र मुख्तार में है, इन दोनों यानी सोना और चांदी से बनी हुई अशिया में 40वां हिस्सा ज़कात लाजिम है। अगरचे ये डली की सूरत में हो या ज़ेवरात की सूरत में, इनका इस्तेमाल जायज़ हो या ममनू। हवाला दुर्र मुख्तार व रद्दुल मुख्तार किताब ज़कात बाब ज़कात अल माल जिल्द 1 सफ़हा 270। नाज़रीन ग्रामी, हीरों और मोती पर ज़कात वाजिब नहीं, अगरचे हज़ारों के हों। हाँ, अगर तिजारत की नीयत से लिए तो ज़कात वाजिब है। हवाला दुर्र मुख्तार किताब ज़कात जिल्द 3 सफ़हा 230। नाज़रीन ग्रामी, अगर कपड़ों पर सोने या चांदी की कढ़ाई करवाई हो तो उस पर भी ज़कात होगी। हवाला फतावा अमजदिया किताब ज़कात जिल्द 1 सफ़हा 377। नाज़रीन मोहतरम, हज के लिए जमा की जाने वाली ज़कात पर रकम पर ज़कात के हवाले से अर्ज़ है कि सफ़र हज व ज़ियारत मदीना के लिए जमा की जाने वाली रकम पर भी वजूब ज़कात की शराइत पूरी होने पर ज़कात देना होगी। फतावा रज़विया मुखर्रजा जिल्द 10 सफ़हा 140। नाज़रीन ग्रामी, माल तिजारत और उसकी ज़कात। माल तिजारत किसे कहते हैं? माल तिजारत उस माल को कहते हैं जिसे बेचने की नीयत से ख़रीदा गया है और अगर ख़रीदने या मीरास में मिलने के बाद तिजारत की नीयत की तो अब वो माल तिजारत नहीं कहलाएगा। हवाला है रुदुल मुख्तार किताब ज़कात बाब ज़कातुल माल जिल्द 3 सफ़हा 221। नाज़रीन, मिसाल के तौर पर ज़ैद ने मोटरसाइकिल इस नीयत से ख़रीदी कि उसे बेच दूंगा और नफ़ा कमाऊंगा, तो ये माल तिजारत है। और अगर अपने इस्तेमाल के लिए ख़रीदी थी, उस वक्त बेचने की नीयत नहीं थी, सिर्फ इस्तेमाल की थी, मगर ख़रीदने के बाद नीयत कर ली कि अच्छे दाम मिलेंगे तो बेच दूंगा, या पुख्ता नीयत ही कर ली कि अब इसको बेच डालना है, तब भी ज़कात फ़र्ज़ नहीं होगी, क्योंकि ख़रीदते वक्त की नीयत पर ज़कात के अहकाम मुरतब होंगे। नाज़रीन, अगर किसी ने वरासत में माल तिजारत छोड़ा तो अगर उसके मरने के बाद वारसों ने तिजारत की नीयत कर ली तो ज़कात वाजिब है। हवाला बहार शरीयत जिल्द 1 हिस्सा 5 मसला 36
صفحہ 883۔ ناظرین گرامی، مال تجارت کی کوئی بھی چیز ہو جس کی قیمت سونے یا چاندی کے نصاب یعنی 7.5 تولے سونے یا 52.5 تولے چاندی کی قیمت کو پہنچے تو اس پر بھی زکوٰۃ واجب ہے۔ حوالہ بہار شریعت جلد 1 مسئلہ 4 حصہ 5 صفحہ 903۔ قیمت کا 40واں حصہ یعنی 2.5% زکوٰۃ کے طور پر دینا ہوگا۔ یہ مال تجارت کی زکوٰۃ کے بارے میں ہے۔ فتاوی امجدیہ جلد 1 صفحہ 378۔ مال تجارت کے نفع پر زکوٰۃ مال تجارت پر فرض ہوگی، نہ صرف نفع پر بلکہ سال مکمل ہونے پر نفع کی موجودہ مقدار اور مال تجارت دونوں پر زکوٰۃ ہے۔ حوالہ فتاوی رضویہ مخرجہ کتاب الزکوٰۃ جلد 10 صفحہ 158۔ مال تجارت کی زکوٰۃ کا حساب۔ ناظرین گرامی، مال تجارت کی زکوٰۃ دینے کے لیے اس کی قیمت لگوا لی جائے، پھر اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ دے دی جائے۔ حوالہ فتاوی امجدیہ جلد 1 صفحہ 378۔ قیمت وقت خریداری کی یا سال تمام ہونے کی؟ مال تجارت میں سال گزرنے پر جو قیمت ہوگی اس کا اعتبار ہے۔ حوالہ بہار شریعت جلد 1 حصہ 5 مسئلہ 16 صفحہ 907۔ ناظرین گرامی، ہول سیل کا کاروبار کرنے والے کے لیے زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ۔ ہول سیل کا کاروبار کرنے والا شخص جس دن جس وقت مال کے نصاب ہوا تھا، دیگر شرائط پائے جانے اور سال گزرنے پر جب وہ دن وہ وقت آئے تو جتنا مال موجود ہے حساب لگا کر اس کی فوراً زکوٰۃ ادا کرے، اور جو ادھار میں گیا ہوا ہے اس کا حساب اپنے پاس محفوظ کر لے، اور جب اس میں سے مقدار نصاب کا 5واں حصہ وصول ہو تو اس وصول شدہ حصے کی زکوٰۃ کی ادائیگی کرے۔ اسی حساب سے جتنا مال ملتا جائے اتنے حصے کی زکوٰۃ ادا کرتا جائے۔ حوالہ رد المختار کتاب الزکوٰۃ اور مطلب فی وجوب الزکوٰۃ جلد 3 صفحہ 281۔ لیکن آسانی اسی میں ہے کہ ادھار میں گئے ہوئے مال کی زکوٰۃ بھی ابھی ادا کر دے تاکہ بار بار کے حساب سے نجات ملے۔ فتاوی رضویہ مخرجہ جلد 10 صفحہ 133۔ ناظرین گرامی، ادھار میں لیے ہوئے مال کو اصل مال سے ادھار میں لیا ہوا مال جو ہے اس کے بارے میں کیسے حساب لگائیں گے کہ ادھار میں لیے ہوئے مال کو اصل مال سے تفریق کرے، جو باقی بچے اس کی زکوٰۃ ادا کرے۔ ہول سیل یعنی تھوک کے نرخ کا اعتبار ہوگا یا ریٹیل یعنی پرچون کا؟ تو اس سلسلے میں عرض ہے کہ ہول سیل کا کاروبار کرنے والے ہول سیل کے نرخ کے اعتبار سے اور پرچون کا کاروبار کرنے والے ریٹیل پرچون کے نرخ کے اعتبار سے قیمت نکالیں گے۔ تو اس کا حساب نکالنے کا طریقہ کیا ہوگا وہ سن لیجئے۔ مال تجارت کی زکوٰۃ دینے والے کو چاہیے کہ وہ زکوٰۃ کا حساب اس طرح کرے، یعنی موجودہ سامان تجارت کی قیمت وہ لکھ لے، جو بھی ہے، کرنسی نوٹ وہ لکھ لے، ادھار میں گئی ہوئی رقم وہ نوٹ کر لے، ادھار میں گیا ہوا سامان تجارت وہ نوٹ کر لے، اور پھر ان چاروں چیزوں کو جمع کر لے تو وہ اس کے پاس میزان آ جائے گا، یعنی ٹوٹل آ جائے گا۔ پھر اس میں سے ادھار لی ہوئی رقم یا ادھار میں لیے ہوئے سامان تجارت کی قیمت تفریق کر دے۔ اب جو باقی بچے اس کا 2.5% یعنی 2.5% بطور زکوٰۃ ادا کرے۔ یاد رہے کہ ادھار میں گئی ہوئی رقم یا سامان تجارت کی زکوٰۃ فی الحال ادا کرنا واجب نہیں، لیکن آسانی کی خاطر اسے حساب میں شامل کیا گیا ہے۔ کیا ہر سال زکوٰۃ دینا ہوگی؟ تو ناظرین گرامی، مال تجارت جب تک خود یا دیگر اموال سے مل کر نصاب کو پہنچتا رہے گا، وجوب زکوٰۃ کی دیگر شرائط مکمل ہونے پر اس پر ہر سال زکوٰۃ واجب ہوتی رہے گی۔ حوالہ فتاوی رضویہ مخرجہ کتاب الزکوٰۃ جلد 10 صفحہ 155۔ ناظرین، خریدنے کے بعد نیت بدل جانا۔ اگر کسی نے کوئی چیز مثلاً کار وغیرہ تجارت کی نیت سے خریدی، مگر جب دیکھا یہ کار استعمال کے لیے بہتر ہے تو بیچنے کا ارادہ ترک کر دیا، کچھ دنوں بعد اسے رقم کی ضرورت پیش آ گئی، اس نے کار کو بیچنے کی نیت کر لی مگر سال بھر تک نہ بک سکی، تو
اس کار پر زکوٰۃ نہیں بنے گی، کیونکہ اگر مال تجارت کے بارے میں ایک مرتبہ تجارت کی نیت تبدیل ہو گئی یا اس کو بیچنے کا ارادہ ترک کر دیا پھر اس پر تجارت کی نیت کی تو وہ چیز دوبارہ مال تجارت نہیں بن سکتی۔ ناظرین گرامی، دکان کی زکوٰۃ، کاروبار کے لیے دکان خریدی تو شامل نصاب نہیں ہوگی۔ فتاوی شامی میں ہے دکانوں اور جاگیروں میں زکوٰۃ نہیں۔ حوالہ در مختار و رد المختار، کتاب الزکوٰۃ، مطلب فی الزکوٰۃ، ثمن المبیع، جلد 3 صفحہ 217۔ ناظرین گرامی، ایڈوانس پر زکوٰۃ، کرائے پر دکان یا مکان لینے کے لیے ایڈوانس دیا نصاب میں شامل ہوگا، کیونکہ دکان یا مکان کرائے پر لینے کے لیے دیا جانے والا ایڈوانس یا ڈپازٹ ہمارے عرف میں قرض کی ایک صورت ہے، لہذا یہ بھی شامل نصاب ہوگا۔ حوالہ وقار الفتاوی، جلد 1 صفحہ 239۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ریکارڈنگ پسند آئی ہوگی اور آپ ہماری اس ریکارڈنگ کو لائک، شیئر اور سبسکرائب بھی کریں گے، اور ناظرین اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ بہت جلد آپ کی خدمت میں نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔